آج کل ایک بڑی ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے فرمایا کہ پردے کر لیں عورتیں، عورتیں چھوٹے لباس نہ پہنے، بڑے لباس پہنے، چھوٹے لباس پہننے سے موٹیویشن ہوتی ہے دوسروں کو، لہذا چھوٹا لباس پہننا مناسب نہیں ہے. تو جو لبرل طبقہ ہے، جو وہ جو ہے میرا جسم میری مرضی والا، وہ اس بات بھائی میں عمران خان کے خلاف ہو گئے کہ کہنا چاہنا چاہیے جو مرضی پائیے. حالانکہ دیکھو میں یہ گزارش کرتا ہوں، خان صاحب اللہ اس کو جزائے خیر دے، بڑی اچھی بات کی، بڑی بڑا یہ بڑا اعلیٰ بات کی، اعلیٰ بات کی تعریف کرنی چاہیے، وہ کپڑے بڑی چیز ہے. لیکن سوال یہ ہے جو آپ کر سکتے ہیں وہ تو کر کے دکھائیں. ٹی وی آپ نہیں دیکھتے، ٹی وی پہ جو اشتہارات چل رہے ہیں، جو لڑکیاں اپنے جو اشتہاروں میں آ رہی ہیں کریمیں لگا لگا کے، ان کو آپ منع نہیں کر سکتے کہ یہ کیا کر رہی ہیں. ان کو تو منع کر کے دکھا دیں، یہ ننگی تصویریں ٹی وی پہ چل رہی ہیں، آپ تو پرائم منسٹر ہیں، ان کو تو پہلے منع کریں. جو کر سکتے ہو جو کر کے دکھا دو، خدائے پاک کی قسم جو کر سکتے ہو وہ کر کے دکھا دو، پھر اللہ تم سے وہ کروا لے گا جو تم نہیں کر سکتے، اللہ کرا کے دکھائے گا. ہم نے کہا نا ہماری بات برائے بات ہے، عمل کچھ نہیں، بات برائے بات اصل نہیں. بھائی کر کے دکھاؤ کہ بند کر دو ٹی وی پہ. مجھے یاد ہے وہ جو کیا ہوتے تھے، ضیاء الحق صاحب مرحوم تھے، تو ڈکٹیٹر، لیکن اس نے حکم دیا ہوا تھا کہ عورتیں ٹی وی پہ دوپٹہ پہن کے آئیں گی، اس کے بغیر نہیں آ سکتی. آج نہیں دیکھ رہے آپ ٹی وی پہ اشتہار، کیا چل رہا ہے ٹی وی پہ، کیا ڈرامے چل رہے ہیں ٹی وی پہ، کیا میڈیا ہمارا دکھا رہا ہے، کیا حکومت منع نہیں کر سکتی. یہ پیمرا کس کے لیے بنا ہے؟ یہ پیمرا صرف سیاستدانوں کے لیے بنا ہے کہ سیاستدان نے یہ تقدیر نہیں کرنی وہ نہیں کرنی. یہ اس لیے بنا ہے کہ کیا فحاشیاں جو چل رہی ہیں اس کو کون سیکوٹنائز کرتا ہے، بیٹھ کے کون دیکھے گا یہ اشتہار چلنے کے قابل ہے کہ نہیں ہے، یہ ڈرامہ کون دیکھتا ہے کہ ڈرامہ چلنے کے قابل ہے کہ نہیں ہے، اس میں سانس کا اور جوائی کا عشق دکھایا جا رہا ہے، جس میں سسر کا اور بہو کا عشق دکھایا جا رہا ہے، کون کر رہا ہے پاس اس کو، کون کر رہا ہے. پرائم منسٹر صاحب اس کو بند کرا دیں، اللہ کی قسم آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا سارا معاملہ. جو کر سکتے ہو کر کے دکھاؤ، پھر دیکھو تماشا. ہم تو کر ہی نہیں رہے، ہم تو صرف باتیں کر رہے ہیں. ایمان تو ہے نہیں. حکم دے رہے ہیں اللہ کا، لہذا وہ کہتا میں تو مسلمان ہی نہیں. یہ جو عورتیں بچیاں کہہ رہی ہیں میرا جسم میری مرضی، مسلمان نہیں ہے، ان کے مسلمانوں والے نام نہیں ہیں. وہ جو بھائی صاحب جو ہے وہ کیا نام ہے اس کا، وہ سرمد سے بھائی کیا نام ہے اس عورت کا، وہ جو بڑی وہ بڑا سا بندہ ہے، ماروی سرمد، وہ ایک پہلوان دا پہلوان، وہ کیا مسلمان نہیں ہے؟ مسلمان ہے، لیکن وہ کہتی جو آئے وہ کرائیں، دل کرے کرائیں. مسلمان ہی بدل جائے گا جب محنت نہیں ہوگی، تو مسلمان بدل جائے گا، مسلمان مسلمانیت سے مکر جائے گا. یاد رکھو کسی کو کہہ لو کہ تو نماز پڑھو، تو نماز نہ پڑھنے سے اگر وہ نماز نہیں پڑھتا وہ کافر نہیں ہوگا، نہیں پڑھتا نماز ٹھیک ہے، گناہگار ہوگا، کافر نہیں ہوگا. لیکن اس نے کہا میں نے کی موت بھائی نماز پڑھا، میں نہیں پڑھتا نماز، میں نہیں پڑھنی نماز کی، ابھی بیٹھ کر کٹ رہی ہے، یہ کہنے سے کافر ہو جائے گا، یہ کہنے سے کافر ہو جائے گا. اللہ کا حکم پورا نہ کرنے والا کافر نہیں ہوگا، اللہ کے حکم کا انکار کرنے والا کافر ہو جائے گا. اگر ہم محنت کیے بغیر لوگوں پہ حکم نافذ کریں گے تو کفر تک لے جائیں گے ان کو. جو میں بار بار آپ کو کہتا ہوں نا کہ آج سے کئی سال پہلے میں نے عمران خان صاحب کو کہا، میں نے کہا عمران بھائی پہلے ایمان کی محنت کریں. انہوں نے کہا چلو تو وہی تو تبلیغی باتیں کرے گا لمبی، وہ لمبے لمبا کام ہے، حکومت آئے گی تو وہ سب کچھ بنے گا. یہ طریقہ نبی کا چلنا ہے میرے دوستو، اینڈ تک حکومتیں چینج نہیں لا سکیں گی خدا پاک کی قسم. جتنی مرضی حکومت آ جائے، جتنے مرضی بڑے مفتی کی حکومت آ جائے، جتنا مرضی بڑا نیک آدمی عبد الوہاب صاحب قبروں سے اٹھ کے آگے دوبارہ حکومت میں بیٹھ جائیں، نہیں بدل سکتے، نہیں ہوگا یہ جب تک نبی کی محنت نہیں ہوگی. لقد کان لکم
فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ نے اپنے نبی کی زندگی کو قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے نمونہ بنا دیا ہوا ہے. اٹ ہیز بن ڈیسائڈیڈ